أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إن المسلمين والمسلمات يقينا اسلام لانے والے مرد اور اسلام لانے والی عورتیں, یا بعض علماء نے جیسے اس کا ترجمہ کیا, یقیناً اسلام کا کام کرنے والے مرد اور اسلام کا کام کرنے والی عورتیں, والمؤمنین والمؤمنات اور ایمان لانے والے مرد اور ایمان لانے والی عورتیں, والقانتین والقانتات اور فرما برداری کرنے والے مرد اور فرما برداری کرنے والی عورتیں, والصادقین والصادقات اور سچ بولنے والے مرد اور سچ بولنے والی عورتیں, والصابرین والصابرات اور صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں, والخاشعین والخاشعات اور عاجزی کرنے والے مرد اور عاجزی کرنے والی عورتیں, والمتصدقین والمتصدقات اور صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں, یہ یوں ترجمہ کر لیں, خیرات کرنے والے مرد اور خیرات کرنے والی عورتیں, والصائمین والصائمات اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں, والحافظین فروجہم والحافظات اور حفاظت کرنے والے, فروجہم اپنی شرمگاہوں کی اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد, والحافظات اور حفاظت کرنے والی عورتیں, والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ والحافظین فروجہم والحافظات اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور حفاظت کرنے والی عورتیں, والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں, اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما, تیار کر رکھا ہے اللہ نے ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم, اللہ نے ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم تیار کر رکھا ہے. شان نزول بھائی, اس آیت کا شان نزول, مفسرین حضرات لکھتے ہیں کہ یہ بعض ازواج مطہرات نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا کہ یا رسول اللہ, قرآن میں ہر جگہ مردوں ہی کا ذکر ہے, عورتوں کا کہیں ذکر نہیں, تو اس پر یہ آیات عورتوں کی تسلی کے لیے نازل ہوئیں کہ عورتوں کا بھی وہی حکم ہے جو مردوں کا ہے, جو اللہ کے راستے پر چلنے والے مرد ہیں ان کے لیے جیسے اللہ نے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے, اسی طرح اللہ کے اور نبی کے احکامات پر چلنے والی جو عورتیں ہیں ان کے لیے بھی اللہ نے عظیم اجر تیار کر رکھا ہے. اور بعضوں نے لکھا کہ یہ اور عورتیں تھیں, انہوں نے یہ بات ذکر کی تھی کہ قرآن کے اندر جو ہے عورتوں کا ذکر نہیں معلوم ہوتا ہے, عورتوں میں کوئی خیر اور بھلائی کی بات نہیں ہے, تو اس پر یہ آیتیں نازل ہوئیں بھائی. یہ ہو سکتا ہے دونوں واقع ہوئے ہوں بھائی, امہات المومنین میں سے بھی کسی نے ذکر کیا ہو اور عورتوں نے بھی ذکر کیا ہو,
تو پھر عورتوں کی تسلی کے لیے یہ آیت نازل ہوئی بھائی، جس میں عورتوں کا ہر جگہ مردوں کے ساتھ عورتوں کا بھی ذکر آ گیا. ترجمہ سمجھ میں آ گیا یہاں تک؟ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ، اور نہیں ہے کسی مومن مرد کے لیے اور نہ کسی مومنہ عورت کے لیے، اِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا، جب فیصلہ فرما دیں اللہ اور اس کے رسول امرن کسی بات کا، اَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ، یہ کہ ہو ان کو اختیار، من امرهم، اپنے معاملے میں، اس بات میں، جب اللہ اور اس کے رسول کسی بات کا فیصلہ فرما دیں تو پھر کسی مومن مرد اور کسی مومنہ عورت کو اپنے معاملے کے اندر کوئی اختیار نہیں رہتا بھائی، جیسا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے اسی طرح کرنا پڑے گا. اگر ایمان لے کر آئے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کو تسلیم کیا ہے، اللہ کی وحدانیت کو مان لیا ہے، تو اب اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر چلنا پڑے گا، جو وہ فیصلہ کر دیں اسی طرح کرنا پڑے گا، اس معاملے میں کسی قسم کا کسی کو اختیار نہیں ہوگا. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اس آیت کا شان نزول بھائی، اس سے پہلے ذکر ہو چکا ادعوہم لآبائہم کے تحت، کہ حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ عرب تھے، اصل کے اعتبار سے یہ غلام نہیں تھے، مگر کسی ظالم نے ان کو بچپن میں پکڑ کر، یا یوں کہیں جیسے اغوا کر لیا ہوگا، پکڑا اور غلام بنا کر بیچ ڈالا اور مکہ میں فروخت کیا. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے خریدا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش فرما دیا، اور تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتے. کچھ عرصے کے بعد وہ ادھر ان کے گھر والے پریشان تھے کہ ہمارا بچہ کدھر چلا گیا. پھر کسی طرح ان کو علم ہوا کہ ان کا بیٹا تو مکہ میں ہے، چنانچہ ان کے بھائی، والد اور چچا ان کو لینے کے لیے آئے. پتہ لگا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، ان کے پاس آئے کہ ہمارا بیٹا اس طرح، کسی نے، وہ غلام نہیں ہے، کسی نے اس کو اس طرح پکڑ کر آپ لوگوں کے ہاتھ بیچ دیا ہے، ہم اسے لینے آئے ہیں، آپ تو بڑے نیک ہیں، ہم نے آپ کی بڑی تعریف سنی ہے اور اس طرح باتیں کی، تو آپ اس کو ہمارے حوالے کر دیجئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں اس سے اچھی بات نہ بتلاؤں، اسی کو بلا کر اس سے پوچھ لیتے ہیں، وہ آپ لوگوں کے ساتھ جانا چاہتا ہے تو میری طرف سے کوئی روک ٹوک نہیں ہوگی. چنانچہ حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلوایا گیا، تو انہوں نے وہ چچا اور والد وغیرہ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا کہ نہیں، میں انہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہوں گا. وہ کہنے لگے بھائی تم غلامی کو ترجیح دے رہے ہو آزادی پر، غلامی تو اس زمانے میں بہت بڑا عیب سمجھا جاتا تھا، ان غلام کو تو انسان ہی نہیں سمجھا جاتا تھا، اتنا ادنا اور معمولی اور گھٹیا اس کو سمجھا جاتا تھا، تو تم غلامی کو ترجیح دے رہے ہو آزادی پر. انہوں نے کہا کہ یہ میرا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں، حد سے بڑھ کر میرا خیال رکھتے ہیں، میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے پاس رہوں گا. تو چنانچہ جانے سے انکار کر دیا. جب تو ان کے والد، چچا اور بھائیوں نے بھی جب دیکھا کہ یہ یہیں پر خوش ہیں، تکلیف میں نہیں ہیں، تو کہنے لگے ہم بھی اسی پر پھر راضی ہیں، اگر یہ یہاں رہنا چاہتا ہے آپ کے پاس. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات سے اتنے خوش ہوئے کہ ان کو آزاد کر دیا، اور پھر اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا کہ زید میرا بیٹا ہے آج سے. اور اس زمانے میں جو منہ بولا بیٹا ہوتا تھا وہ حقیقی بیٹے کی طرح ہی سمجھا جاتا تھا، حقیقی بیٹے کی طرح سمجھا جاتا تھا. چنانچہ وہ لوگوں کے اندر بھی زید ابن محمد کے نام سے مشہور ہو گئے بھائی، کیونکہ منہ بولے بیٹے کو بھی کس کی طرح سمجھا جاتا تھا، حقیق، تو سب ہر ایک ان کو زید ابن محمد ہی کہنے لگا. پھر اس کے بعد وہ پڑھا تھا آپ نے، اللہ کی طرف سے آیات نازل ہوئی کہ ادعوہم لآبائہم، کے منہ بولے بیٹوں کو ان کے اپنے باپ کی نسبت کی طرف نسبت کرتے ہوئے بلایا کرو.
پھر زید ابن محمد کے بجائے پھر ان کو صحابہ وغیرہ کس نام سے پکارنے لگے؟ زید ابن حارثہ کے نام سے. تو یہ زید ابن حارثہ جو ہیں ان کے نکاح کا پیغام بھیجوایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پھوپھی زاد بہن حضرت زینب بنت جحش کی طرف گئی. حضرت زینب بنت جحش, حضرت زینب بنت جحش اور اسی طرح ان کے بھائی تھے عبداللہ ابن جحش بھائی, تو والدین وغیرہ انتقال کر چکے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی تھیں بھائی امیمہ بنت عبد المطلب, امیمہ بنت عبد المطلب بھائی. تو یہ ان کی اولاد تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھی زاد بھائی بہن تھے. تو ان کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کی نکاح کے لیے حضرت زینب کی طرف پیغام بھیجوایا. وہ حضرت زینب بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے تھیں, قریش سے تھیں, پورے عرب میں سب سے معزز خاندان جو سمجھا جاتا تھا اس خاندان, یعنی سب سے اونچے خاندان سے تھیں. تو وہ سمجھے شاید حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نکاح کے لیے پیغام بھیجا ہے, وہ اور ان کے بھائی تیار ہو گئے. لیکن پھر پتا چلا کہ نہیں, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حضرت زید کے نکاح کا پیغام بھیجوایا ہے. تو ان دونوں نے اس کو پسند نہیں کیا اور انکار کر دیا بھائی. کیا کیا؟ کیونکہ بھائی حضرت زینب میں نے بتلایا قریش سے تعلق ہے, سب سے اونچا خاندان, اور حضرت زید ان پر تو غلامی کا داغ لگ چکا تھا. اگرچہ وہ اب آزاد تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کر دیا, لیکن ایک مرتبہ نام تو آ گیا. وہ شروع میں کیا تھے؟ غلام تھے. اور غلام کو تو میں نے بتلایا بالکل انسان ہی نہیں سمجھا, یوں سمجھو آج کل کمی ترین جس کو سمجھا جاتا ہو کوئی اس طرح سمجھا جاتا تھا اس کو بھائی. تو انہوں نے انکار کر دیا بھائی اس وجہ سے. اس پر پھر یہ آیت نازل ہوئی بھائی اللہ کی طرف سے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کسی بات کا فیصلہ فرما دیں تو پھر کسی مسلمان مرد, مومن مرد اور مومن عورت کو ان کے معاملے میں کوئی اختیار نہیں رہتا. جو اللہ نے حکم دے دیا اسی پر عمل کرنا پڑے گا. چنانچہ جب یہ آیت نازل ہوئی انہیں اس کا پتہ چلا تو وہ دونوں راضی ہو گئے. چنانچہ حضرت زینب بنت جحش کا نکاح کر دیا گیا حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بھائی. تو اللہ فرماتے ہیں وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ, اور نہیں ہے کسی مومن مرد کے لیے اور نہ مومنہ عورت کے لیے, اذا قضى الله ورسوله امرا, جب فیصلہ فرما دیں اللہ اور اس کے رسول کسی بات کا, ان یکون لهم الخیرۃ, یہ کہ ہو ان کو اختیار, من امرہم, اپنی بات میں, اپنی بات میں پھر ان کو کوئی اختیار نہیں رہتا. وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا, اور جو نافرمانی کرتا ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی, فَقَدْ ضَلَّ, تو تحقیق وہ گمراہ ہوا, ضَلَالًا مُبِينًا, واضح گمراہ ہونا. تو ترجمہ کیا ہوگا؟ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا, بس تحقیق وہ واضح گمراہ ہو گیا. جو نافرمانی کرتا ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی وہ واضح گمراہ ہو گیا. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ, اور یاد کیجئے پیغمبر بھائی, اِذْ ظرف ہے اور ظرف کے لیے عامل چاہیے. کس کے لیے یہ ظرف ہے بھائی؟ ظرف مفعول فی کو کہتے ہیں نا, مفعول فی, تو کس کے لیے یہ مفعول فی ہے؟ اس کے لیے عامل چاہیے بھائی. تو عامل یہاں اذکر محذوف ہے بھائی, اذکر یاد کیجئے, خطاب ہے پیغمبر علیہ السلام کو. اور یاد کیجئے پیغمبر, اذ تقول للذی, جس وقت آپ کہہ رہے تھے اس شخص سے کہ انعم اللہ علیہ, کہ انعام کیا اللہ نے ان پر, وانعمت علیہ, اور آپ نے بھی انعام کیا اس پر, جس پر اللہ نے بھی انعام کیا, نہیں اللہ نے بھی احسان کیا اور آپ نے بھی
احسان کیا جب آپ اس شخص سے فرما رہے تھے امسک علیک زوجک، امسک روک لے تو، علیک اپنے اوپر، زوجک اپنی بیوی کو، واتق اللہ اور اللہ سے ڈر، یعنی اپنی بیوی کے معاملے میں اللہ سے ڈر، اس پر کوئی سختی وغیرہ نہ کر، وتخفی اور آپ چھپا رہے تھے اے پیغمبر، وتخفی اور آپ چھپا رہے تھے، فی نفسی کا اپنے نفس میں یعنی اپنے دل میں، ما وہ چیز، اللہ مبدی ہی کہ اللہ اسے ظاہر کرنے والے تھے، یعنی بالآخر آخر میں اللہ اسے ظاہر کرنے والے تھے، وتخشن ناسا اور آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے، واللہ احق ان تخشاہ اور اللہ زیادہ حقدار ہیں کہ آپ اس سے ڈریں، اللہ زیادہ حقدار ہیں کہ آپ اس سے ڈریں، فلما قضا زید منہا وطرا پس جب پورا کر لیا زید نے، منہا ان سے یعنی اپنی بیوی سے، وطرا وطر حاجت کو کہتے ہیں، جب پس جب پورا کر لیا زید نے اپنی بیوی سے اپنی حاجت کو، زوجنا کہا، زوجنا ہم نے نکاح کر دیا، کا آپ سے، ہا ان کا، فلما قضا زید منہا وطرا جب پورا کر لیا زید نے ان سے اپنی حاجت کو، زوجنا کہا ہم نے آپ سے ان کا نکاح کر دیا، لکی لا یکون علی المؤمنین حرج تاکہ نہ ہو مومنوں پر کوئی حرج، فی ازواج ادعیائہم، ادعیا منہ بولے بیٹے، فی ازواج ادعیائہم اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں میں کے بارے میں، تاکہ مومنین پر کوئی حرج نہ ہو اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں، اذا قضوا منهن وطرا جب وہ پورا کر لیں ان سے اپنی حاجت کو، یعنی جب ان کے منہ بولے بیٹے ان سے اپنی حاجت کو پورا کر لیں، وکان امر اللہ مفعولا اور اللہ کا حکم تو ہونا ہی تھا، اللہ کا حکم تو ہونا ہی تھا، جو اللہ حکم فرما دیں وہ ہو کر ہی رہتا ہے، کوئی اسے روک نہیں سکتا، تو یہ معنی ہے، وکان امر اللہ مفعولا اور اللہ کا حکم تو ہونا ہی تھا، یعنی اسے کوئی روک نہیں سکتا. تو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ہو گیا حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے. تو حضرت زینب کا چونکہ تعلق تھا قریش کے اعلیٰ ترین خاندان سے، اور حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں ان پر غلامی کا داغ لگ چکا تھا، تو حضرت زینب نکاح کے لیے تیار تو ہو گئیں، نکاح بھی ہو گیا، لیکن پھر بھی ان کی آپس میں مزاج نہ مل سکے، بھائی مزاج نہ مل سکے، آپس میں جھگڑا وغیرہ ہوتا، حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے کہ اس طرح میرا ان کے ساتھ گزارا مشکل ہو گیا ہے، اور وہ بہت سخت باتیں کرتی ہیں، مجھ سے برداشت نہیں ہوتی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امسک علیک زوجک، اپنی بیوی کو اپنے پاس روکے رکھو، واتق اللہ اور اللہ سے ڈرتے رہو اس کے بارے میں، اس پر کوئی اسے کوئی تکلیف وغیرہ نہ دو، اسے کوئی تکلیف وغیرہ نہ دو. تو آگے اللہ کیا فرما رہے ہیں، وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ اور آپ اپنے نفس میں اپنے دل میں چھپا رہے تھے، ما وہ بات، اللہ مبدی ہی جسے اللہ آخر میں ظاہر کرنے والے تھے. اس کا کیا معنی، کیا مراد ہے؟ تو مفسرین نے کئی باتیں ذکر کیں، لیکن سب سے بہترین قول اور پسندیدہ قول یہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس بات کو چھپا رہے تھے جسے اللہ نے، جو اللہ ظاہر کرنے والے تھے، کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ لگا کہ حضرت زید اور حضرت زینب کے درمیان جو ہیں وہ لڑائی جھگڑا رہتا ہے، ناراضگی رہتی ہے، اور ہوتے ہوتے جب یہ بات اتنی واضح ہو گئی کہ معلوم ہوا اب دونوں کا نباہ نہیں ہو سکے گا،
جب نباہ نہیں ہو سکتا تو لازمی بات ہے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلاق دینی پڑے گی، تو وہ پہلے ہی ان کے ساتھ نکاح کے لیے تیار نہیں تھیں، اور پھر اللہ اور اس کے رسول کا جب حکم آ گیا تو وہ تیار ہو گئیں، اور اب اس کے بعد جب حضرت زید ان کو طلاق دیں گے تو ان کو پھر بے انتہا تکلیف ہوگی یقیناً، تو ان کی دلجوئی اس کے سوا ہو ہی نہیں سکتی کہ میں ان کے ساتھ پھر خود نکاح کر لوں، کیا کر لوں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ بات آئی کہ اب زینب کی دلجوئی زید جب طلاق دے دیں گے تو پھر اسی طرح ہو سکتی ہے کہ میں خود کیا کر لوں، ان کے ساتھ نکاح کر لوں، پھر ان کے جو تکلیف پہنچی ہے پھر اسی صورت میں اس کا ازالہ ہو سکتا ہے کہ میں کیا کر لوں، خود ان کے ساتھ نکاح کر لوں، لیکن اس بات کو ظاہر نہیں کر رہے تھے، اور وجہ یہ تھی کہ میں نے بتلایا کہ منہ بولے بیٹوں کو اس زمانے میں کس طرح سمجھا جاتا تھا، حقیقی بیٹوں کی طرح، اور جس طرح حقیقی بیٹے کی بیوی کے ساتھ نکاح کی کوئی صورت نہیں، جیسے آج بھی شریعت کا حکم ہے بھائی کہ حقیقی بیٹے کی جو بیوی ہے اگر بیٹا اس کو طلاق بھی دے دے پھر بھی بیٹے کا جو والد ہے وہ کسی صورت میں اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا، تو اس وقت بھی منہ بولے بیٹے کو حقیقی بیٹے کی طرح سمجھا جاتا تھا، تو اس کی بیوی کے ساتھ بھی کوئی شخص جیسے حقیقی بیٹے کی بیوی کے ساتھ نکاح کو جائز نہیں سمجھتا تھا، تو منہ بولے بیٹے کی بیوی کے ساتھ بھی نکاح کو جائز نہیں سمجھتے تھے بھائی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ بات تھی کہ جو ان کو غم اور تکلیف پہنچے گی اس کا ازالے کی صرف یہی ایک صورت ہے کہ میں اس سے نکاح کر لوں، لیکن ادھر لوگوں سے کا بھی خوف تھا کہ لوگ تو پھر بڑی باتیں کریں گے، بڑا پروپیگنڈا میرے خلاف ہوگا کہ دیکھو بھائی اس شخص کو اپنے بیٹے کی بیوی سے نکاح کر لیا، بھائی کبھی ہم نے آج تک سنا ہی نہیں ہے کہ اس طرح کسی نے کیا ہو، اس شخص نے یہ نبوت کا بھی دعویٰ کرتا ہے اور دیکھو اپنے منہ بولے بیٹے کی بیوی سے اس نے نکاح کر لیا ہے، تو اس بات سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ڈرتے تھے، تو اسی پر اللہ نے فرمایا کہ وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ مَا اللَّهُ مُبْدِيهِ، کہ آپ چھپاتے تھے اپنے نفس میں وہ بات جسے اللہ بالآخر ظاہر کرنے والے تھے، وَتَخْشَى النَّاسَ، اور آپ لوگوں سے ڈرتے تھے، وَاللَّهُ أَحَقُّ أَن تَخْشَاهُ، اور اللہ زیادہ حقدار ہیں کہ ان سے آپ اللہ سے آپ ڈریں، جی معنی سمجھ میں آ گیا، تو یہ معنی ہے لوگوں سے ڈرتے تھے یعنی ان کی باتوں سے ڈرتے تھے کہ وہ باتیں کریں گے، اور بعضوں نے کہا بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے پہلے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلا دیا تھا، طلاق سے پہلے ہی اللہ نے بتلا دیا تھا کہ یہ زید یہ زینب کو طلاق دے دیں گے اور پھر زینب آپ کے عقد میں آئیں گی، یہ اللہ نے بتلا دیا تھا، تو لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرتے ہوئے ڈرتے تھے بھائی کہ لوگ پھر اس طرح کی باتیں کریں گے، تو ظاہر نہیں کیا تھا، باقی اللہ کا جو حکم ہے وہ تو ہونا ہی تھا لیکن اس وقت تک ابھی ظاہر نہیں کیا تھا، تو اس پر اللہ نے فرمایا وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ، کہ آپ اپنے دل میں چھپا رہے تھے، مَا اللَّهُ مُبْدِيهِ، وہ بات جسے اللہ آخر میں ظاہر کرنے والے تھے، وَتَخْشَى النَّاسَ، اور آپ لوگوں سے ڈرتے تھے، وَاللَّهُ أَحَقُّ أَن تَخْشَاهُ، اور اللہ زیادہ حقدار ہیں کہ آپ ان سے ڈریں، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، دو باتیں میں نے ذکر کر دی، ایک یا تو یہ معنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ خیال تھا کہ اس صورت کے علاوہ زینب کی دلجوئی اور تسلی نہیں ہو سکے گی کہ یہ کہ میں خود کیا کر لوں ان کے ساتھ نکاح کر لوں، دوسرا یہ کہ بعد نے کیا کہا کہ اللہ نے پہلے بتلا دیا تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسے لوگوں کے سامنے ابھی حضور نے ظاہر نہیں کیا تھا، سمجھ میں آیا، تو اور بھی بعض روایتیں مفسرین نے ذکر کی لیکن وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کے منصب نبوت کے لائق نہیں بھائی کہ ان کو ذکر کیا جائے، وہ مثلا بعضوں نے یہ ذکر کرتے ہیں بہت سے اکثر تفاسیر والے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ایک مرتبہ حضرت زید کے گھر تشریف لے گئے،
گھر تشریف لے گئے زید کے پاس، تو پہنچے تو زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں گھر سے باہر تشریف لے گئے تھے اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوئی ہوئی تھی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اندر جب داخل ہوئے تو ان پہ نظر پڑی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ان کی محبت آ گئی، کیونکہ کہتے ہیں حضرت زینب بڑے حسن و جمال والی تھیں، تو یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غیر اختیاری محبت اچانک دل میں آ گئی، اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھپا رہے تھے کہ جب زید ان کو طلاق دے دیں گے تو میں کیا کر لوں گا، اس سے ان سے نکاح کر لوں گا، لیکن یہ مناسب نہیں ہے بھائی، یہ منصب نبوت کے یہ تفسیر مناسب نہیں ہے، تو لہٰذا یہ اس کو ذکر نہیں کرنا چاہیے بھائی، اس واقعے سے اندازہ لگا لیں، اسی سے ویسے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ درست ہے بھائی، یہ کیسے ہو سکتا ہے بھائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی زاد بہن تھیں، جب پھوپھی زاد ہیں تو اور نظر اب پڑ رہی ہے ان پر، کیا پہلے کبھی ان کو دیکھا ہی نہیں بھائی، یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ پردے کا حکم تو بہت آخر میں آیا، اس سے پہلے تو پردے کا حکم نہیں تھا بھائی، تو اور پھوپھی زاد قریبی رشتہ دار ہیں اور کبھی دیکھا ہی نہیں، اس وقت نظر پڑی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، تو جو میں نے بتلایا ان دو قولوں کو آپ یاد رکھیں بھائی جی. دیکھیے اب دوبارہ، وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي، اور جس وقت آپ کہہ رہے تھے اس شخص سے، یعنی حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد ہیں، ان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، امسک علیک زوجک واتق اللہ، اپنی بیوی کو اپنے پاس روکے رکھو اور ان کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہو، یعنی انہیں کوئی تکلیف وغیرہ نہ دو. تو وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ، اور جس یاد کیجئے پیغمبر، جس وقت آپ کہہ رہے تھے اس شخص سے، أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ، کہ اللہ نے بھی ان پر انعام کیا، وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ، اور آپ نے بھی ان پر انعام کیا، یعنی احسان کیا، اللہ نے انعام کیا بھائی، اللہ کی نعمتیں تو بہت زیادہ ہیں، اللہ ہی نے پیدا کیا ہے، اور اسی طرح سب سے بڑی نعمت جو اللہ نے دی، یعنی اسلام کی توفیق دے دی انہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی توفیق دی، جن پر اللہ نے بھی انعام کیا یعنی انہیں اسلام لانے کی توفیق دی، وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ، اور اے پیغمبر آپ نے بھی ان پر احسان کیا، یعنی کہ غلامی سے آزادی دی اور ان کو آزاد کر دیا اور اپنا بیٹا قرار دے دیا، تو جب آپ ان سے فرما رہے تھے امسک علیک زوجک، آپ روک لی، آپ روکیے اپنے اوپر اپنی بیوی کو، یعنی انہیں طلاق نہ دیجئے، وہ آئے تھے نا حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں میرا ان کے ساتھ گزارا نہیں، میں انہیں طلاق دینے لگا ہوں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ امسک علیک زوجک، کہ اپنے اوپر اپنی بیوی کو روک لیجئے، یعنی انہیں طلاق، یعنی اسے طلاق نہ دو، واتق اللہ، اور اللہ سے ڈریے، وتخفی فی نفسک ما اللہ مبدیہ، اور اے پیغمبر آپ چھپا رہے تھے اپنے جی میں وہ بات جسے اللہ ظاہر کرنے والے تھے، وتخشى الناس واللہ احق ان تخشاه، اور اللہ آپ لوگوں سے ڈرتے تھے، واللہ احق ان تخشاه، اور اللہ زیادہ حقدار ہیں کہ آپ ان سے ڈریں، فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِّنْهَا وَطَرَى، جب پوری کر لی زید نے ان سے اپنی حاجت، جب زید نے ان سے کیا کر لی، اپنی حاجت پوری کر لی، یہ کنایا ہے طلاق سے، یعنی جب زید نے انہیں طلاق دے دی، زید نے انہیں طلاق دے دی بھائی، فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِّنْهَا وَطَرَى، اور جب زید نے اپنی حاجت ان سے پوری کر لی، تو بعضوں نے ترجمہ اس کا کیا جب زید کا ان سے جی بھر گیا، یعنی اب جدائی کی نوبت آ گئی بھائی، یعنی طلاق دے دی، تو یہ کنایا ہے کس سے، فلما قضا زید منہا وطرا، طلاق سے کنایا ہے کہ جب طلاق دے دی، فلما قضا زید منہا وطرا، جب پوری کر لی زید نے ان سے اب حاجت، زوجنا کہا، ہم نکاح کر دیا، ہم نے آپ کا ان سے، اللہ یہ نہیں فرما رہے کہ آپ ان سے نکاح کر لیں، اللہ کیا فرما رہے ہیں، ہم نے آپ سے ان کا نکاح کر دیا، چنانچہ بھائی پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے اور
اپنی ازواج کے ساتھ باقاعدہ نکاح کیا تھا، اس طرح حضرت زینب سے نکاح نہیں کیا، بس پھر اطلاع دی اور ان کے پاس تشریف لے گئے کہ اللہ نے میرا تمہارے ساتھ نکاح کر دیا ہے۔ چنانچہ حضرت زینب پھر باقی بیویوں پر اس بارے میں فخر فرماتی تھیں اور کہتی تھیں کہ تم لوگوں کا نکاح تو تمہارے گھر والوں نے کروایا ہے، جبکہ میرا نکاح اللہ نے سات آسمانوں کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دیا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت زینب جو ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتی تھیں کہ میں تین چیزوں کے اعتبار سے مجھے آپ کی باقی بیویوں پر فضیلت حاصل ہے۔ ایک تو یہ کہ میرے نکاح جو ہے اللہ نے خود فرما دیا آپ کے ساتھ، دوسرا یہ کہ میرے جد اور آپ کے جد ایک ہی تھے، بھائی میرے جد اور آپ کے جد ایک ہی تھے، یعنی عبد المطلب۔ عبد المطلب حضور کے دادا تھے تو حضرت زینب کے نانا تھے، اور جد عربی میں دادا اور نانا دونوں کے لیے یہی لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو دوسری بات یہ کہ میرے جد اور آپ کے جد ایک ہی تھے، اور تیسرا یہ کہ میرے نکاح کے سفیر حضرت جبریل علیہ السلام تھے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے پھر آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پر یہ آیات نازل فرمائیں کہ جس میں کیا ذکر آیا کہ اللہ نے حضرت زینب سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح کر دیا۔ فلما قضا زید منہا وطرا، جب پورا کر لیا زید نے ان سے حاجت کو، زوجنا کہا نکاح کر دیا ہم نے آپ کے ساتھ ان کا، لکی لا یکون علی المؤمنین حرج، تاکہ نہ ہو مومنوں پر کوئی حرج، فی ازواج ادعیائہم اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں، یعنی مومنین پر کوئی حرج نہ ہو، یعنی ان پر کوئی تنگی نہ ہو، وہ بھی اگر ان کے منہ بولے بیٹے اپنی بیویوں کو طلاق دے دیں اور وہ ان کے ساتھ نکاح کرنا چاہیں تو کر سکیں۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی وہ لوگ اس زمانے میں منہ بولے بیٹوں کو حقیقی بیٹوں کی طرح سمجھتے تھے، اور اس کی بیوی کے ساتھ وہ چاہے طلاق بھی دے دیتا نکاح کو جائز نہیں سمجھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کو ختم فرمانا چاہا، اور صرف حکم ہی نہیں دیا بلکہ باقاعدہ پیغمبر کے ذریعے اس پر عمل کر کے دکھلایا۔ بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تاکہ نہ رہے مومنین پر کوئی حرج، فی ازواج ادعیائہم ان کے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں، یعنی ان سے نکاح کے بارے میں کوئی تنگی نہ رہے، وہ بعد میں ان سے کے ساتھ نکاح کرنا چاہیں تو نکاح کر سکیں۔ اذا قضوا منهن وطرا، جب پورا کر لیں وہ، کون وہ؟ منہ بولے بیٹے۔ جب منہ بولے بیٹے جو ہیں وہ پورا کر لیں منهن اپنی بیویوں سے، وطرن حاجت کو، یعنی جب منہ بولے بیٹے اپنی بیویوں سے اپنی حاجت پوری کر لیں یعنی انہیں طلاق دے دیں، تو پھر مومنین پر ان کے ساتھ نکاح میں کوئی تنگی نہ رہے۔ وکان امر اللہ مفعولا، اور اللہ کا حکم تو ہونے ہی والا تھا، یعنی ہونا ہی تھا، لا قطعی طور پر کوئی اس کو روک نہیں سکتا۔ جی تو یہاں آیا بھائی فلما قضا زید، جب پورا کر لیا زید نے، حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ واحد صحابی ہیں جن کا نام قرآن میں آیا ہے بھائی، اور کسی صحابی کو یہ شرف حاصل نہیں جو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے کہ ان کے باقاعدہ نام کو اللہ نے قرآن میں ذکر فرما دیا۔ اور شاید یہ اسی تلافی کے طور پر ہو کہ پہلے وہ زید ابن محمد کے نام سے مشہور تھے، کتنا بڑا شرف تھا ان کے لیے کہ ہر شخص انہیں پیغمبر کا بیٹا کہہ کر پکارتا تھا، اور پھر جب اللہ کا حکم آ گیا کہ اب بس اپنے ماں باپ کے، اپنے اصل والد کی طرف نسبت کرتے ہوئے پکارو، تو پھر لوگوں نے زید ابن حارثہ کہنے لگے۔ تو دیکھو ایک بہت بڑی فضیلت جو تھی، جو ان کے نام کے ساتھ پیغمبر کا نام جڑا ہوا تھا، وہ کٹ گیا، ختم ہو گیا بھائی۔ تو شاید پھر اسی کی تلافی کے طور پر اللہ نے ان کا نام باقاعدہ قرآن میں ذکر فرما دیا بھائی۔ ما کان علی النبی من حرج،
نہیں، طلاق کے بعد عدت ہوتی ہے، عدت گزارنے کے بعد. سمجھ میں آیا؟ عدت کو ذکر نہیں کہ عدت ہو، وہ ظاہری بات ہے بھائی، طلاق کے بعد کیا کرنا پڑتی ہے، عورت کو عدت گزارنا پڑتی ہے. تو اس عدت کے بعد پھر نکاح اللہ نے فرما دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جی اچھا شاباش، یہ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی اس سے پہلے تو ابھی کل کے سبق میں گزرا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا کہ ان عورتوں کے بعد اب اور عورتیں آپ کے لیے نکاح کرنے کی اجازت نہیں ہے. بھائی بھائی وہ بعد کا واقعہ ہے، جس وقت وہ آیت نازل ہوئی کہ اب ان عورتوں کے بعد اور کسی عورت کے نکاح کی عورتوں کسی اور عورت کے ساتھ آپ کو نکاح کی اجازت نہیں، یہ بعد کا واقعہ ہے، یہ اس سے پہلے کا واقعہ ہے، یہ اس سے پہلے کا واقعہ ہے. تو جس وقت وہ آیت نازل ہوئی لا تحل لک النساء من بعد، اس وقت حضرت زینب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں تھیں. بھائی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب ناراض ہوئے تھے اور اپنی بیویوں سے ایک ماہ کے لیے علیحدہ ہوئے تھے تو حضرت زینب بھی ان میں شامل تھیں، وہ بھی ان نو ازواج میں سے تھیں. بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ ما کان علی النبی من حرج فیما فرض اللہ له، نہیں ہے پیغمبر پر کوئی حرج، یعنی کوئی الزام نہیں ہے، نہیں ہے پیغمبر پر کوئی الزام، فی ما اس چیز کے اندر، فرض اللہ لہو جو اللہ نے مقرر کر دی ہے ان پر، اللہ نے جو حکم دے دیا، جو چیز ان پر مقرر کر دی، اس میں پیغمبر پر کوئی الزام نہیں ہے. بھائی تو یہ اللہ نے ان کے لیے یہ حکم نازل کر دیا کہ یہ منہ بولے بیٹوں کی بیویاں کیا ہیں، انسان پر حرام نہیں ہوتی بلکہ حلال رہتی ہیں. بھائی تو ما کان علی النبی من حرج، نہیں ہے نبی پر کوئی الزام، فی ما اس چیز کے اندر، فرض اللہ لہو جو اللہ نے ان پر فرض کر دی، جو اللہ نے ان پر مقرر کر دی ہے، سنت اللہ فی الذین خلو من قبل، سنت اللہ کی سنت ہے، اللہ کا طریقہ ہے، فی الذین ان میں، خلو من قبل جو گزر چکے ہیں اس سے پہلے، یہ اللہ کی سنت یعنی اللہ کا طریقہ ہے ان انبیاء کے اندر بھی جو اس سے پہلے گزر چکے ہیں. الذین سے کیا مراد ہیں؟ انبیاء مراد ہیں. یہ اللہ کا طریقہ ہے ان انبیاء میں بھی جو اس سے پہلے گزر چکے ہیں، یعنی جب اللہ کسی کام کا حکم دے دیں، کوئی چیز ان کے لیے حلال کر دیں، تو ان پر کوئی الزام نہیں ہوتا. بھائی ان پر کوئی گناہ نہیں ہے، اللہ نے ان کے لیے ایک چیز کو حلال کر دیا ہے اور حکم دے دیا ہے. یہ اسی طرح نکاح کے باب میں جیسے اللہ وسعت دے دیتے ہیں انبیاء کو، عام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج جو ہیں، جیسے آپ نے کل کے واقعے میں بھی پڑھا کہ اس وقت جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے، نو ازواج تھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں. بھائی جبکہ عام مومن کو چار نکاح سے زیادہ، یعنی چار بیویوں سے زیادہ بیک وقت رکھنے کی اجازت نہیں. تو یہ اللہ کا حکم ہے، اللہ نے ان کے لیے حلال کیا ہے. بھائی تو سنت اللہ ہی اللہ کا طریقہ ہے، فی الذین ان پیغمبروں میں بھی، خلو من قبل جو اس سے پہلے گزر چکے ہیں. سنت اللہ یہ مفعول مطلق ہے. بھائی یہ کیا ہے؟ مفعول مطلق ہے. اصل میں یوں تھا سن اللہ سنتن، اللہ نے طریقہ فرمایا، سنتن طریقہ فرمانا اللہ نے. تو یہ جی پھر کیا کیا گیا؟ فیل کو اور فائل کو حذف کر لیا گیا تو کیا رہ گیا؟ سنتن، اور پھر فائل کی طرف اس کی اضافت کر دی گئی سنت اللہ. تو سنت اللہ فی الذین خلو من قبل، اللہ کی سنت ہے ان لوگ پیغمبروں میں بھی، ان میں بھی، خلو من قبل جو پہلے گزر چکے ہیں. وکان امر اللہ قدرا مقدورا،
اور اللہ کا حکم مقدر ہے، مقرر ہے، اور اللہ کا حکم تو مقرر ہوتا ہے، اور اللہ کا حکم تو مقرر ہوتا ہے۔ قدرن اور مقدورن کا ایک ہی معنی ہے، تو یہ مقدورن صفت ہے قدرن کی تاکید کے طور پر، یہ اس کی تاکید ہے بھائی، یہ کیا ہے؟ قدرن کا بھی وہی معنی جو قدر کا، کیا معنی قدر بھائی؟ وہی جسے آپ تقدیر کہتے ہیں، اللہ کی قضاء و قدر بھائی، تقدیر بھائی، یعنی اللہ کی طرف سے جو چیز مقرر ہو گئی۔ تو کان امر اللہ قدرا مقدورا، اللہ کا حکام تو مقرر ہوتا ہے، یعنی مقدر ہوتا ہے، جیسا وہ فرماتے ہیں اسی طرح ہوتا ہے۔ تو قدرن اور مقدورن کا ایک ہی معنی ہے، تو یہ اس کی صفت ہے اور اسی کے معنی میں تاکید پیدا کر رہا ہے، اسی کے لیے تاکید ہے۔ یہ اسی طرح ہے جیسے عربی میں کہتے ہیں ظل ظلیل، ظل ضا ہے، طاز ضا جو ہے، ظل ظلیل دونوں جگہ ضا ہے، گھنا سایہ ہو تو اسے کہتے ہیں ظل ظلیل۔ ظل کا معنی ہے سایہ اور ظلیل کا معنی ہے سایہ دار، تو ترجمہ کیا ہوا؟ ظل ظلیل، سایہ دار سایہ۔ دیکھو وہ بھی سایہ کا معنی اس میں بھی ہے، اس میں بھی سایہ کا معنی ہے، تو اسی کے معنی کو پکا کر رہا ہے۔ تو ظل ظلیل کا معنی ہوتا ہے گھنا سایہ، یا جیسے اسی کی مثال ہے لیل علیل، لیل علیل، علیل کے شروع میں الف ہے، حمزہ بھائی، حمزہ۔ تو لیل علیل کا معنی ہے خوب سیاہ رات، خوب تاریک رات، خوب اندھیری رات۔ لیل کا معنی رات، اور رات ہوتی ہی اندھیری ہے، اور علیل کا معنی اندھیری رات بھائی، تو خوب اندھیری رات۔ تو یہ اسی کے معنی میں تاکید پیدا کر رہا ہے بھائی، تو لیل علیل کا معنی خوب اندھیری رات۔ تو یہاں بھی اسی طرح قدرم مقدورا، قدر کا معنی بھی وہی مقدر جو ہے، مقدر ہے، مقرر ہے، تا اور مقدور کا بھی وہی معنی۔ وکان امر اللہ قدرم مقدورا، اور اللہ کا حکم تو مقرر ہوتا ہے، اللہ کا حکم تو مقرر ہی ہے۔ الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ، وہ لوگ، وہ یہ الذین، وہ جو پہلے الذین آیا تھا یہ اسی کی صفت ہے بھائی، اللہ کا طریقہ ہے ان لوگوں میں جو اس سے پہلے گزر چکے، کون مراد ہیں وہ لوگ؟ انبیاء۔ تو اللہ کا طریقہ ہے ان انبیاء کے بارے میں جو اس سے پہلے گزر چکے ہیں، یعنی ان پر بھی جو چیز اللہ حلال کر دیں، جو اللہ حکم دے دیں، ان پر کوئی الزام یا کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ وہ لوگ الذین یبلغون رسالات اللہ، وہ انبیاء جو پہنچاتے ہیں رسالات اللہ، اللہ کے پیغامات، اللہ کے احکام، وہ انبیاء جو کہ پہنچاتے ہیں اللہ کے پیغامات کو، ویخشونہ اور اللہ سے ڈرتے ہیں، ولا یخشون احدا اور کسی ایک سے بھی نہیں ڈرتے، الا اللہ سوائے اللہ کے۔ معنی سمجھ میں آ گیا؟ وکفا باللہ حسیبا، اور اللہ کافی ہے باعتبار حساب لینے کے۔ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، اور اللہ کافی ہے باعتبار حساب لینے والے کے، یعنی اللہ حساب لینے کے اعتبار سے کافی ہیں بھائی، اللہ حساب لینے کے اعتبار سے کافی ہیں۔ مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ۔ مَا كَانَ مُحَمَّدٌ، نہیں ہے محمد ابا احد من رجالکم، تم مردوں میں سے کسی کے باپ، محمد نہیں ہے تم مردوں میں سے کسی کے باپ، ولیکن رسول اللہ، مگر اللہ کے رسول ہیں، وخاتم النبیین، اور نبیوں کے ختم کرنے والے ہیں، نبیوں کی مہر ہیں۔
خاتم کہتے ہیں، یہ اس میں آلے کا صیغہ ہے بھائی، خاتم اے ما یختم بہ، جس کے ذریعے مہر لگائی جائے بھائی، معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ خاتم کیا ہے؟ اس میں آلہ کا صیغہ ہے، ما یختم بہ، جس کے ذریعے ختم کیا جائے، جس کے ذریعے مہر لگائی جائے، جس طرح بھائی قدیم زمانے میں بادشاہ جیسے خط کسی کو لکھتے تھے تو خط لکھنے کے بعد، جیسے آج کل بھی اس طرح کا طریقہ رائج ہے بھائی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بعض خط وغیرہ یا کتابیں وغیرہ پیک کی جاتی ہیں، ڈاک کے ذریعے ان کو بھیجا جاتا ہے، تو اس پر وہ ایک چیز لگا کر وہ اوپر مہر وغیرہ کے ساتھ سختی سے جوڑ دیتے ہیں، وہ پھر کھلتا نہیں ہے بھائی، دیکھا ہوا یا نہیں دیکھا آپ لوگوں نے بھائی، وہ مہر سی اوپر لگ جاتی ہے مضبوط سی، اب اس کو کوئی نہیں کھول سکتا، جو بھی کھولے گا پھر پتہ لگ جائے گا کہ کسی نے اس کو کھولا ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ مہر بادشاہ جب کسی کو خط بھیجتے تھے تو اس طرح کی وہ مہر لگا دیتے تھے، بند ہو جاتا تھا اوپر، وہ مادہ سا لگ جاتا، مہر لگ جاتی، اب کوئی کھولے گا تو پھر پتہ لگ جائے گا کہ کس نے کھولا ہے، تو اس سے پتہ لگتا تھا کہ کس نے ابھی تک اس کو کھولا نہیں، تو آج کل بھی یہ طریقہ رائج ہے، تو یہاں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاتم ہیں، یعنی وہ مہر ہیں تمام انبیاء کی، جیسے مہر بالکل آخر میں لگائی جاتی ہے اور چیز کے اختتام کی طرف اشارہ ہوتا ہے، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی تمام انبیاء کو ختم کرنے والے ہیں، آپ کے بعد اب کوئی پیغمبر نہیں آئے گا بھائی، اور بعض قراتوں میں خاتمن نبیین آیا ہے، تو خاتم ہو تو ختم کرنے والے ہیں، وہاں اور بات واضح ہے بھائی، سورت سمجھ میں آ گئے، وہ ختم کرنے والے ہیں، وکان اللہ بکل شیئن علیما، اور اللہ ہر چیز کو جاننے والے ہیں، ما کان محمد ابا احد من رجالکم، نہیں ہے محمد باپ کسی ایک کے تم مردوں میں سے، ولکن رسول اللہ، لیکن رسول ہیں اللہ کے، ولکن رسول اللہ، لیکن اللہ کے رسول ہیں، وخاتم النبیین، اور تمام نبیوں کو ختم کرنے والے ہیں، تمام نبیوں کی مہر ہیں، خاتم اس میں آلہ کا صیغہ ہے، خاتم فاعل وزن ہے بھائی، خاتم ما یختم بہ، جس کے پر ساتھ مہر لگائی جائے بھائی، یہ اس میں آلہ کا صیغہ ہے، تو جس طرح خط لکھنے کے بعد اس کو بند کر کے اس پر مہر لگا دی جاتی ہے، بند کر دیا جاتا ہے، اسی طرح آپ پر بھی نبوت ختم ہو گئی، بند ہو گئی، آپ آخری پیغمبر ہیں، آپ کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا، یا جس طرح خط کے آخر میں مہر لگا دی جاتی ہے، اور اس کا معنی کیا ہوتا ہے کہ خط مکمل ہو گیا، پورا ہو گیا، اسی طرح آپ بھی تمام انبیاء کو ختم کرنے والے ہیں، پورا کرنے والے ہیں، اللہ کے آخری پیغمبر ہیں، آپ پر نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، اب آپ کے بعد کوئی اور پیغمبر نہیں آ سکتا، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، آپ کے بعد اور کوئی پیغمبر نہیں آ سکتا، اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو قیامت کے قریب تشریف لائیں گے، تو جواب یہ بھائی کہ معنی یہ ہے آپ کے بعد کوئی نیا پیغمبر نہیں آ سکتا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو ان کو تو نبوت آپ سے پہلے ملی تھی، اور نبوت آپ سے پہلے ملی تھی اور پھر اللہ نے انہیں آسمانوں پر اٹھا لیا، اور اس وقت وہ آسمانوں پر زندہ موجود ہیں، اور قیامت کے قریب پھر تشریف لائیں گے، تو وہ آپ سے پہلے کے پیغمبر ہیں، آپ کے بعد نہیں بھائی، تو پھر ان کو البتہ دوبارہ آئیں گے، اور یاد رکھیے وہ دوبارہ آئیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کی حیثیت سے، جب وہ آئیں گے تو اپنی شریعت پر عمل نہیں کریں گے، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کریں گے،
بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی تو آپ آخری پیغمبر ہیں بھائی، نبوت کا دروازہ بند ہو چکا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آ سکتا. تو یہ مرزا قادیانی بہت بڑا دجال اور کذاب گزرا ہے، اور قادیانیت کا فتنہ آج کل پھیل رہا ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو خوب تیار رکھیں بھائی، خود بھی تیاری کریں، اور اس سلسلے میں ختم نبوت کے جو دلائل ہیں اس کو ان کو یاد کریں. کثرت، بڑی کثرت سے احادیث میں ختم نبوت کا ذکر ملتا ہے. تمام مسلمانوں کا یہ متفقہ عقیدہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آ سکتا. تو اس فتنے کے لیے خود خوب تیاری کریں، اور دوسرے مسلمانوں کو، لوگوں کو آگاہ کرتے رہیں بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ آپ ہی لوگ ہیں، آپ ہی علماء ہیں، اور ابھی سے جو جو فتنے ہیں ان کے لیے تیاری کریں، ان کے لیے کوشش کریں. آپ کی وجہ سے اگر کوئی ایک بھی قادیانیت سے بچ جاتا ہے یا قادیانیت سے نکل آتا ہے تو یہ بہت عظیم اجر ہوگا آپ کے لیے بھائی، بہت عظیم اجر. وہ ہر طرح کوششوں میں لگے ہوئے ہیں، لیکن اللہ تعالی علماء امت کو اجر نصیب فرمائے کہ انہوں نے، وہ ہر مقام پر ان کا مقابلہ کر رہے ہیں اور لگے ہوئے ہیں. تو آپ بھی اس کے لیے ابھی سے تیاری بھی رکھیں، اور احادیث وغیرہ اور دلائل یاد کرتے رہیں، اور وہ جو جو اشکالات کرتے ہیں ان کے جوابات، کوئی بھی فتنہ ہو اس کا مقابلہ. الحمدللہ علماء نے اتنی کتابیں لکھ دی ہیں کہ مقابلہ ذرا بھی مشکل نہیں، بس ذرا کوشش اور ہمت کی ضرورت ہے بھائی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں بھائی. اچھا بھائی، اللہ آیت میں فرما رہے ہیں ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد نہیں ہے تم مردوں میں سے کسی کے باپ. یاد رکھیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کو اللہ تعالی نے تین بیٹے عطا فرمائے، لیکن ان سب کا بچپن میں ہی، ابتدائی عمر ہی میں ان کا انتقال ہو گیا. تین بیٹے، حضرت قاسم، حضرت ابراہیم اور حضرت عبداللہ، انہی کا لقب طیب اور طاہر بھی ہے. تو تین بیٹے تھے، اور یہ بالکل ابتدائی عمر ہی میں ان کا انتقال ہو گیا. ان میں سے حضرت ابراہیم جو ہیں ان کی عمر کچھ 1-1.5 سال تک ہوئی، اور پھر اس کے بعد ان کا انتقال ہوا. باقیوں کا تو بالکل ابتدا ہی میں انتقال ہو گیا بھائی. جی تو یہاں اللہ کیا فرما رہے ہیں، محمد تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں. تو رجل جو ہے، رجل جو ہے وہ مذکر انسان جو بالغ ہونے کی عمر کو پہنچ جائے، اسے رجل کہا جاتا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تین بیٹے تھے وہ تو انتہائی کم سنی ہی میں ان کا انتقال ہو گیا تھا، اس لیے اللہ فرما رہے ہیں کہ تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، کیونکہ وہ بالغ ہونے کی حد تک پہنچے ہی نہیں بھائی. ولیکن رسول اللہ، لیکن اللہ کے رسول ہیں، ایک ہوتا ہے رسول اور ایک ہے نبی بھائی. بعض علماء لکھتے ہیں یہ دونوں مترادف ہیں، لیکن جمہور ان دونوں میں فرق کرتے ہیں. رسول وہ نبی ہے جسے الگ کتاب دی گئی ہو اور الگ شریعت دی گئی ہو، جبکہ نبی عام ہے. چاہے الگ شریعت اور کتاب ہو، چاہے الگ شریعت اور کتاب نہ ہو بھائی، تو نبی عام ہے اور رسول خاص ہے. تو اللہ فرما رہے ہیں ولیکن رسول اللہ، کہ محمد کیا ہیں، اللہ کے رسول ہیں. ان کو الگ کتاب بھی دی گئی اور الگ شریعت بھی دی گئی. اور آگے اللہ نے یہ نہیں فرمایا وخاتم الرسل،
بلکہ اللہ کیا فرما رہے ہیں، خاتم النبیین، تمام نبیوں کے ختم کرنے والے ہیں بھائی، تمام نبیوں کے، تو اس میں رسول بھی آ گئے کیونکہ نبی عام ہے تو سب کو ختم کرنے والے ہیں، اب نہ آپ کے بعد کوئی نبی آ سکتا ہے اور نہ رسول آ سکتا ہے. وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا، اور اللہ ہر چیز کو جاننے والے ہیں. چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.